Soy boba con lo. ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. احتقار یعنی ذخیرہ اندوزی. اس زمانے میں ان حالات میں جب پوری قوم ایک مصیبت سے دوچار ہو اور مشکل حالات کا سامنا کر رہی ہو، پھر سرمایہ دار یا کوئی تاجر لوگ وہ چند روپے کے نفع کی خاطر چیزوں کو ذخیرہ کرنا شروع کر دیں، یہ انتہائی خطرناک حالت ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا، المحتقر ملعون، یہ اس کے مصداق ہے کہ ذخیرہ اندوزی کرنے والے ملعون ہیں. ان نازک حالات میں بھی بعض لوگ نفع کے چکروں میں ذخیرے کر رہے ہیں، انہیں اللہ سے ڈرنا چاہیے اور انہیں اس حدیث پاک کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے کہ جس کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ملعون ہے، وہ لعنت جس پر پڑ گئی، جو اللہ کی رحمت سے دور ہو گیا، وہ چند روپے کما کر کیا دنیا اور آخرت کا سکھ اپنے لیے اکٹھا کر سکتا ہے. اس لیے ذخیرہ اندوزی کا تو کوئی سوچے بھی نہ. اور ہم لوگوں کو بھی چاہیے کہ ہم لوگ اپنی ضرورت سے زائد چیزیں مت خریدیں، اس چکر میں کہ لاک ڈاؤن ہے، کہیں یہ کرفیو کی شکل نہ اختیار کر جائے اور ہمیں اشیاء ضرورت نہ ملے. نہیں، اشیاء ضروریہ ہمیں ملیں گی. ہمارے پاکستان میں اشیاء خرد و نوش کی فراوانی ہے، کوئی کمی نہیں ہے. اس لیے ضرورت سے زائد مت شاپنگ کریں تاکہ اس کی وجہ سے مارکیٹ سے یہ اشیاء کم نہ ہوں اور لوگوں کو مہنگائی کا سامنا نہ کرنا پڑے. بس بلکہ ہمیں کرنا یہ چاہیے کہ ہمیں اپنے دائیں بائیں علاقے میں، محلے میں، گلی میں یہ غور کرنا چاہیے کہ وہ کون سے ایسے غرباء ہیں، کون سے ایسے کمزور لوگ ہیں کہ جو بیچارے دہاڑی پیشہ تھے، وہ روزانہ کی کما کر لاتے تھے اور موجودہ صورتحال کی وجہ سے ان کی دہاڑیاں رک گئی ہیں اور ان کے اوپر تنگی آ گئی ہے. ہم ان کی مدد کریں، اس موقع پر ان کا ساتھ دیں، ان کو کچن کی ضروری اشیاء پہنچائیں یا نقدی کی شکل میں ان کی مدد کریں، صدقہ کریں، صدقے کی کثرت کریں. اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے. تو ہم صدقہ کر کے، زیادہ رقم خرچ کر کے اللہ کے راستے میں ہم بیماریوں کو اور ان مشکل حالات کو اپنے سے دور کرنے کی کوشش کریں. نہ یہ کہ ضرورت کی اشیاء ضرورت سے زائد خرید خرید کر ہم ذخیرہ کرنا شروع کر دیں. اللہ تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے.